हेलो अगेन, नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। अजीब व गरीब किस्म के पाकिस्तान में मुकदमात कायम किए जा रहे हैं और एक फ़र्द वाहिद को ताकत में लाने के लिए जो उचक्का, लुटेरा, बदमाश, फ्रॉडिया और रेफ्यूजी है नवाज शरीफ, उसको ताकत में लाने के लिए पूरा सिस्टम करप्ट किया जा रहा है। और देखें, पाकिस्तान में हर शख्स जानता है कि हमारी फ़ौज से ज़्यादा ताकतवर कोई अदारा नहीं है और फ़ौज का सरबराह ज़मीन पे खुदा से कम नहीं है। शहबाज शरीफ ऑलरेडी कह चुका है कि आसिम मुनीर के फ़ौज का सरबराह होते हुए नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनने से कोई नहीं रोक सकता। इतनी ज़्यादा यकीन दहानी, ज़ाहिर है शहबाज शरीफ क्या एक कठपुतली है ना, उसके मुंह में अल्फाज किसने डाले, उसको यकीन दहानी किसने दिलाई? यकीनन फ़ौज ने दिलाई है, इस्टेब्लिशमेंट ने दिलाई है। तो ये क्या हो रहा है पाकिस्तान में? कोई इनका हाथ रोकने वाला नहीं है। देखिए, मैंने हमेशा ये कहा कि हमारी फ़ौज नाजायज़ तरीके से सियासत में मुदाखलत करती है। आज तक कोई वज़ीर आज़म, मुंतखब वज़ीर आज़म 5 साल पूरे नहीं कर सका। क्यों? सिर्फ फ़ौज की वजह से। और मैंने हमेशा ये कहा कि अगर हमें कहीं दूर नहीं जाना तो हमारे साथ इंडिया आज़ाद हुआ था, हमें उसी का फॉर्मेट फॉलो करना चाहिए और अपनी फ़ौजी ताकत को, जो उनकी पावर है, उसको कम करना चाहिए। बर्री फ़ौज का सरबराह हमारी बहरी और फ़िज़ाई फ़ौज का सरबराह नहीं होना चाहिए। इंडिया में ऐसा नहीं है। अब देखिए, आसिम मुनीर जो है वो ना सिर्फ बड़ी फ़ौज का सरबराह है, बल्कि वो हमारी फ़िज़ाई और नेवी का भी सरबराह है। उसकी वजह से उसकी इतनी पावर है कि जब चाहता है, जो चाहता है करवा लेता है। और फ़ौज मार्शल लॉ लाती है मुल्क में, मुंतखब वज़ीर आज़म को हटा देती है। ये पावर कम हो जाएगी तो फ़ौज नहीं कर सकेगी मुदाखलत इंडिया की तरह। लेकिन सवाल ये है कि ऊँट के नाक में नुकेल कौन डाले। इसलिए कि फ़ौज आज तक पाकिस्तान में कोई ताकतवर सियासतदान को ऊपर आने नहीं दिया, ऐसा ताकतवर जो फ़ौज के कवानीन को, उनकी ताकत को, उनकी पावर को, उनकी अथॉरिटी को कम कर सके। और फ़ौज आने भी नहीं देगी। अब देखिए, नवाज शरीफ सब जानते हैं, चोर उचक्का भगोड़ा, मुल्क की दौलत लूट के चला गया। उसको किस तरह वापस लाया गया और किस तरह उसको इख्तिदार के रास्ते पे चलाया जा रहा है। अब 8 फरवरी यानी 4 दिन बाद इलेक्शन है। अल्लाह रहम करे उस दिन क्या होना, कितनी रिगिंग होगी कि नवाज शरीफ को बनाया जाए। सारे पोल ये शो कर रहे हैं कि पीटीआई जो है 80% वोट ले जाएगी, उसके पीटीआई के नामजद उम्मीदवार जीत जाएंगे। और पीटीआई तो अब एज ए सियासी जमात ख़त्म कर दी गई है, उसके पास तो बल्ले का निशान ही नहीं है। और इलेक्शन कमीशन के रूल्स के तहत अगर आपके पास कोई इंतखाबी निशान नहीं है तो आप सियासी जमात ही नहीं है। अब इंट्रा इलेक्शन होने वाले थे 5 फरवरी को, पीटीआई के इमरान खान ने रोक दिया। उसने कहा जिस किस्म के इलेक्शन हो रहे हैं, हमें इंट्रा इलेक्शन नहीं कराने अपनी पार्टी के लिए। और जो कराए थे उनको रिकग्नाइज नहीं किया। लेकिन उसके अलावा जो कुछ हो रहा है, यानी देखिए, काजी फ्रॉड ईसा कंप्रोमाइज़ हो गया, जजेस कंप्रोमाइज़ हो गए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो है आमिर फारूक, वो कंप्रोमाइज़ हो गया। ये सब फ़ौज के मातहत होकर फैसले कर रहे हैं। अब ताज़ा तरीन फैसला जो आया, आपने भी सुना होगा कि इमरान खान साहब का निकाह मनसूख कर दिया गया है, वो जज कुदरतुल्ला ने। अरे भाई, जज कुदरतुल्ला, आप कोई इमाम खोमेनी हो या आपको ऊपर अल्लाह ताला ने भेजा है कि जाकर लोगों के निकाह मनसूख करो? आपने कौन सा कानून यूज़ किया है भाई? कौन सी शरीयत ये कहती है कि 5 साल बाद आप निकाह मनसूख कर दें? गोया आप ये कह रहे हैं कि इमरान खान और बुशरा बीबी 5 साल से हरामकारी कर रहे हैं, वो बग़ैर निकाह के रह रहे हैं। नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। बुशरा बीबी इतनी पाकबाज औरत है कि उसके साबका हस्बैंड खावर मोनिका ने तलाक़ के वक्त ये कहा था कि मैंने इससे ज़्यादा पाकीज़ा औरत दुनिया में नहीं देखी। ये उसका साबिक हस्बैंड कह रहा है, जिसको वो छोड़ के जा रही है। 5 बच्चों की वो माँ है। अब वही साबिक हस्बैंड फ़ौज के दबाव में आके, इस्टेब्लिश के दबाव में आके, या खुदा मालूम किस लालच में आके ये कह रहा है कि बुशरा बेगम नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक इमरान खान के साथ ज़िनाकारी करती रही। देखिए, बुशरा बीबी सारा पाकिस्तान जानता है कि पीर है, मुर्शिद है, नेक औरत है। और सबसे बढ़ के वो किसको मुर्शिद मानती है? बाबा फरीद शकरगंज को, पाक पतन शरीफ। और मैं मान नहीं सकता कि बुशरा बीबी किसी किस्म की गलत कार्य कर सकती। और अगर आप इद्दत की बात करें तो देखें, कुरान शरीफ तो 1400 साल पहले आया था ना। अब कुरान शरीफ में तो ये जिक्र नहीं है कि हवाई जहाज़ में इंसान उड़ेगा, कारें चलाएगा। ये तजदीद कुरान हम नहीं करते, यानी कुरान को फ़ी ज़माना नहीं समझते। शाह वलीउल्लाह आखिरी आदमी थे शाह वलीउल्लाह, जिन्होंने तजदीद कुरान के लिए कुरान को फ़ी ज़माना समझा।
اور خصوصاً آپ دیکھیں قم میں امام خمینی صاحب نے تجدید قرآن کے لیے ادارہ قائم کیا تھا. اہل سنت میں ایسا نہیں ہوتا, اہل شیعہ میں ہوتا ہے کہ وہ قرآن کو فی زمانہ سمجھتے ہیں. ہمیں بھی سمجھنا چاہیے کہ قرآن کس طرح اپلیکیبل ہے. اور دیکھیں قرآن کے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن بھیج دیا حرف آخر ہے, ہمیں اس پہ عمل کرنا ہے, لیکن اس کو سمجھنے کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا کہا. اب دیکھیں عدت کی اگر بات کریں تو میں کوئی عالم دین نہیں ہوں, لیکن سیدھا سی بات ہے کہ عدت اس لیے رکھی تھی اسلام میں کہ ایسا نہ ہو کہ آپ اس عورت سے شادی کر لیں جو پریگننٹ ہو اور وہ بچہ کسی اور کا ہو اور وہ آپ کی وجہ سے خراب ہو جائے. اس لیے عدت رکھی گئی تھی 4 مہینے 10 دن کی. لیکن اگر عورت جو ہے اس کا مینوپاز آ گیا ہے اور وہ بچے پیدا کرنے کے قابل نہیں ہے اور وہ خود کہہ رہی ہے کہ میری عدت ختم ہو گئی ہے, یعنی اس کے ایام پورے ہو گئے, تو پھر آپ کیسے فیصلہ کر لیں گے؟ جب بشریٰ بی بی نے کہہ دیا کہ میری عدت ختم ہو گئی تو ان سے زیادہ تو کوئی نہیں جانتا نا. دیکھیے جو بچہ پیدا کرتی ہے نا عورت, وہ صرف عورت جانتی ہے کہ وہ بچہ کس کا ہے. آپ کہتے ہیں میری بیوی ہے, بچہ میرا ہے, نہیں, آپ کو کیا پتا؟ عورت جب تک نہیں گواہی دے کہ بچہ کس کا ہے آپ کو کیسے پتا؟ تو یعنی آصف منیر صاحب اب شداد بن گئے. شداد نے آپ کو یاد ہے نا جنت دوزخ بنائی تھی, وہ اللہ کے بنائے ہوئے انسانوں کو زمین پہ دوزخ و جنت میں بھیجا کرتا تھا, ان کے گناہوں کا اور ثوابوں کا حساب لیا کرتا تھا. وہی کام یہ ہماری فوج کر رہی ہے, اسٹیبلش کر رہی ہے, آصف منیر کر رہے ہیں. کم از کم عدت کے کیس میں تو انہوں نے ثابت کر دیا کہ ہم اتنے پاورفل ہو گئے ہیں کہ ہم جس کا چاہیں اس کا نکاح منسوخ کر دیں. ارے بھائی, اگر آپ واقعی حافظ قرآن ہیں, اللہ رسول کو مانتے ہیں, تو آپ بیوی ان کو تو دیکھیے, مریم نواز شریف کی بیٹی کو, مریم نواز کو, اس نے کیا کیا تھا؟ وہ تو شادی سے پہلے پریگننٹ ہو گئی تھی. اب آپ اس کا نکاح بھی منسوخ کیجئے اور اس کے جتنے بچے پیدا ہوئے ہیں ان کو بھی حرام کی اولاد باسٹرڈ قرار دیجئے. اب اگر عمران خان اور بشریٰ بی بی کی کوئی اولاد ہو گئی ہوتی تو وہ بھی وہ حرام کی اولاد ہو جاتی. یعنی کس قسم کا پاکستان میں قانون آ گیا. اور سب سے افسوس یہ ہے کہ جتنے سرکاری مولوی ہیں, حلوے والے مولوی جو حکومت کے پے رول پہ, کوئی نہیں بول رہا, کوئی نہیں بول رہا کہ غلط فیصلہ ہوا ہے. سائفر کا کیس دیکھیے تو سائفر میں جس شخص کے پاس سائفر آیا تھا وہ آ کے ڈینائی کر رہا ہے. عمران خان کو سائفر کی اوریجنل کاپی کبھی ملی نہیں, آپ نے جلدی جلدی اس کا فیصلہ کر کے سزا دے دی. اب یہ عدت پوری نہ ہونے کی سزا دے دی 7 سال کے لیے. اب رہ گیا 9 مئی, تو وہ بھی آنے والا ہے. میں آپ کو بتا دوں کہ پی ٹی آئی کی مرکزی قیادت پہ الزام آئے گا اور اس میں بھی سزا ہوگی. یہ سارے کام اس لیے ہو رہے ہیں کہ عمران خان کو سیاست سے آؤٹ کر دیا جائے. ایک ایسا شخص جو پاکستان کے 80% پاپولیشن کا ہارٹ فیوریٹ پرسن ہے, ایک ایماندار آدمی ہے جس پہ کبھی کوئی کرپشن ثابت نہیں ہوئی. آپ نے اس پہ توشہ خانے کا کیس بنایا کہ اس نے گھڑی 18 کروڑ کی بیچ دی. اس 18 کروڑ سے اس نے سڑکیں بنائیں گے, اس کو پیسے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور عمران خان تو وہ ہے جو 2-3 شرٹ سائن کر دے تو 18 کروڑ میں بک جائے, بلے سائن کر دے تو 18 کروڑ میں بک جائے. آپ کس کی بات کر رہے ہیں؟ اگر توشہ خانے کا حساب لینا ہے تو آپ نواز شریف کا لیجئے, مریم کا لیجئے, شاہد خاقان عباسی کا لیجئے, گیلانی صاحب کا لیجئے. انہوں نے جس طرح لوٹا ہے توشہ خانوں کو, ایک جج نے کہا تھا کہ مجھے 2001 سے اب تک کا توشہ خانے کا حساب لا کے دو, اور فہرستیں بن رہی تھیں لیکن پھر اسٹیبلش انٹرفیئر کر گئی. تو ایک ہی آدمی سے سب کچھ کیوں حساب لیا جا رہا ہے؟ توشہ خانہ کا حساب کرنا ہے تو سب کا حساب کرو. آپ کوئی ایسا پاکستان کا سیاستدان پروڈیوس کر دو 70-75 سال میں کہ جس نے ہسپتال بنایا ہو, یونیورسٹیز بنائی ہو, غریبوں کے لیے لنگر خانے بنائے ہو, ہیلتھ کارڈ بنائے ہو. عمران خان کے علاوہ کوئی شخص ایسا نہیں ہے. ایک عمران خان ایسا ہے جو پاکستان کو ترقی کی راہ پہ ڈال سکتا ہے. وہ ورلڈ لیڈر ہے, اسلامک ورلڈ کا لیڈر ہے, دنیا کا لیڈر ہے. اور آپ نے دیکھا کہ پرچی والی سرکار جب اوباما کے پاس بیٹھی تھی تو پرچی نکال کے نواز شریف صاحب بات کر رہے تھے. آپ نے دیکھا شہباز شریف جنرل اسمبلی میں کس طرح بات کر رہا تھا, اور اب عمران خان کو دیکھیے کس طرح وہ ٹرمپ کے برابر بیٹھ کے بات کر رہا تھا. اور ابھی امریکہ میں الیکشن ہو رہا ہے, آپ لکھ لیجئے میری بات کہ اگر ٹرمپ آتا ہے تو وہ عمران خان کو پسند کرتا ہے اور وہ بات کرے گا عمران خان کی اگر ٹرمپ آ گیا اور جب تک عمران خان پہ عتاب ناصل ہوتا رہا. اور آپ یہ دیکھیے کہ عمران خان صاحب کو مبینہ طور پہ اب یہ ڈیل آفر کی گئی ہے کہ 3 سال تک بنی گالہ میں آرام سے رہو, سیاست سے دور ہو جاؤ, کوئی جلسے جلوس نہیں کرو, اس کے بعد آپ کی باری آ جائے گی. ارے بھائی, آپ کون ہوتے ہیں اسٹیبلش والے؟ یا آصف منیر صاحب, آپ کون ہوتے ہیں باریاں دینے والے؟ باریاں تو عوام دیتے ہیں نا, عوام منتخب کرتے ہیں نا. آپ کا کام یہ ہے کہ ابھی الیکشن میں 4 دن باقی ہیں, آپ حافظ قرآن ہیں, اگر آپ کے دل میں اللہ کا ذرا سا بھی خوف ہے تو آپ خوف کریں, شداد نہیں بنیں. آپ انسانی فیصلے دنیا میں نہیں کریں,
آپ منصفانہ الیکشن کرائیں اور اس کے بعد پھر رزلٹ دیکھیں. اور جب رزلٹ آئے گا الیکشن کا تو آپ مجبور ہو جائیں گے عمران خان صاحب کو دوبارہ وزیر اعظم بنائیں, پی ٹی آئی کو دوبارہ پارٹی تسلیم کریں, بلے کا نشان واپس کریں, اور اللہ کرے کہ آپ الیکشن سے پہلے جاگ جائیں اور قوم کے لیے کچھ کر کے دکھائیں تاکہ قوم آپ کو یاد کرے, ورنہ قوم آپ کو ہمیشہ شداد کہے گی. آج تک کے لیے